Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Welcome to all of you students. In this video we will discuss about external question answers of the unit number 9, that is selecting the right career, दुरुस्त पेशा का इंतखाब। सबसे पहले हम आते हैं प्री रीडिंग की तरफ, ठीक है, या रीडिंग कम्प्रीहेंशन की तरफ। ठीक है, रीडिंग कम्प्रीहेंशन यानी जो आपने टेक्स्ट पढ़ा है उसमें से जो कुछ क्वेश्चंस होंगे वो आपसे पूछे जाएंगे और आपने उनका आंसर करना होगा। तो आंसर दीज क्वेश्चंस, ठीक है। अब दीज फॉलोइंग क्वेश्चंस, इनके हम आंसर करेंगे, ठीक है, और आपकी बुक के अंदर ये मौजूद हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है जी, व्हाट वर सम फेमस करियर्स फॉर द यंग पीपल इन द पास्ट, यानी माजी में लोगों के लिए फ़ेमस करियर कौन से थे। इन द पास्ट पीपल वांट टू बिकम अ डॉक्टर, माजी में लोग जो है वो डॉक्टर बनना चाहते थे। अ पायलट और एन इंजीनियर, पायलट बनना चाहते थे या इंजीनियर्स बनना चाहते थे। बिकॉज दे थॉट, क्योंकि वो ये सोचते थे, दीज डिसिप्लिन्स, कि ये वाले जो शोबे हैं, आर ओनली फील्ड्स, ये वो मैदान हैं, दैट कुड ऑफर रिवार्डिंग करियर्स इन द टर्म ऑफ बोथ रिस्पेक्ट एंड मनी, के जो रकम यानी पैसों के लिहाज से और इज़्ज़त के लिहाज से, दोनों तरह से ये शोबे जो हैं इनको रिवार्ड दे सकते हैं, सिला दे सकते हैं इनकी मेहनत का। और ये साथ में डॉक्टर, इंजीनियर और पायलट की आपको पिक्चर भी दिखाई हुई है। और एक कोटेशन में यहाँ पे लॉन्ग फेलो की मेंशन करना चाहूँगी कि मनी इज़ हनी, यानी कि रकम जो है वो आपके लिए शहद की तरह मीठी होती है। माई लिटिल सनी, अ रिच मैन टॉक इज़ ऑलवेज फनी, और जो अमीर आदमी होता है उसकी गुफ्तगू हमेशा ही सबको अच्छी लगती है क्योंकि वो अमीर होता है। ठीक है, तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर है। इसमें अगर आप हेडिंग देना चाहें तो आप दे सकते हैं फेमस करियर्स फॉर द यंग पीपल इन द पास्ट। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। Nowadays non-traditional careers are more appealing to young minds. Why? आजकल जो गैर रवायती किस्म के शोबे हैं, जैसे कि आजकल आपने देखा होगा लोग जो है वो प्रेफर नहीं करते कि वो जॉब करें एज अ डॉक्टर, एज एन इंजीनियर, वो अपना क्लिनिक खोल लेंगे, या वो फैशन की फील्ड में ज़्यादातर लोग जा रहे हैं, मैस कम्युनिकेशंस में लोगों ने मास्टर्स कर लिए हैं, या इस तरह की जितने भी नॉन ट्रेडिशनल शोबे हैं, जवान नस्ल उनकी तरफ मुतवज्जे हो रही है। ठीक है, तो इसकी क्या वजह है, ये देखिए। नाउ डेज़ नॉन ट्रेडिशनल कैरियर्स फार्म्स फ्राम IT, यानी कि इंटरनेशनल टेक्नोलॉजी की तरफ लोग जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जैसे कि मैंने बताया मास्टर्स इन कम्युनिकेशंस करते हैं, एंड वेब नेटवर्किंग टू ऑनलाइन बिजनेस पोर्टल्स एंड द फैशन डिज़ाइनिंग आर अवेलेबल फॉर द यंग पीपल। दीज करियर्स आर मोर अपीलिंग, ये ज़्यादा अपीलिंग है, यानी ज़्यादा लोगों को भा रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, टू यंग माइंड्स, बिकॉज दीज करियर्स आर मोर रिवार्डिंग इन टर्म ऑफ रिस्पेक्ट एंड मनी, क्योंकि ये करियर जो शोबे हैं ये ज़्यादा सिला देते हैं इंसानों को, पैसे के लिहाज से भी और रिस्पेक्ट के लिहाज से भी। ठीक है, तो यहाँ पे आपको नीचे पिक्चर भी दिखाई हुई है कि आपको पता है कि आजकल तमाम लोग जो हैं वो पैसों को बहुत अहमियत देते हैं। तो कहते हैं ना, पैसा इंसान का ईमान तक भी लेके चला जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, व्हाट इज़ मेंट बाय राइट प्रोफेशन। राइट प्रोफेशन से क्या मुराद है। राइट प्रोफेशन आर रिवार्डिंग प्रोफेशन। ठीक है, ऐसा प्रोफेशन जो कि क्या हो, रिवार्डिंग हो। ठीक है, रिवार्डिंग प्रोफेशन हो, दैट प्रोवाइड्स रिस्पेक्ट, जो कि रिस्पेक्ट दे, साथ में मनी दे और मेंटल सेटिस्फेक्शन दे। अक्सर हम जब भी किसी शोबे का इंतखाब करते हैं तो हम जो है वो क्या कर रहे होते हैं, हमारी कोशिश होती है कि हम ऐसा शोबा चूज़ करें कि जो क्या करें, हमें ऐसा शोबा चूज़ करें जो हमें रकम भी दे, हमें मेंटल पीस भी दे। ठीक है, हमें मेंटल पीस यानी मेंटल सेटिस्फेक्शन हो कि हमने कोई अच्छा काम कर लिया। लेट सपोज अगर हम डॉक्टर हैं या हम किसी बीमार की इयादत करते हैं, बीमार का देखभाल करते हैं, तो हमसे हमारा अल्लाह राज़ी होता है, तो हमें सुकून मिलता है। इस तरह अगर हम पुलिस में हैं तो हम किसी मज़लूम का साथ देते हैं, उसकी हक तलफी नहीं होने देते, तो तब भी हमें सुकून हासिल होता है। ठीक है, तो फ़ौज में हैं, हमने अपने वतन का दिफा
کر لیا ہمیں سکون حاصل ہوگا. تو یہ این ایمپٹی پرس از اے ہیوی کرس. ایک خالی جو پرس ہوتا ہے وہ بہت بڑی لعنت ہے. ٹھیک ہے, اب ہم آ جاتے ہیں کوسچن نمبر 4 کی طرف. وائی از اٹ امپورٹنٹ, یہ کیوں اہم ہے ٹو کنسیڈر دا اسکوپ آف اینی فیلڈ, کسی بھی فیلڈ کسی بھی شعبے کا اسکوپ جو ہے اس کو اسٹڈی کرنا کہ اس کی ویلیو کیا ہے مارکیٹ کے اندر, اس کو اسٹڈی کرنا کیوں زیادہ ضروری ہے. تو اس کی آپ ہیڈنگ دیں گے امپورٹنٹ ٹو کنسیڈر دا اسکوپ آف اینی فیلڈ یا امپورٹنٹ ٹو نو دا اسکوپ آف اینی فیلڈ. ٹھیک ہے, وی ناٹ اونلی ارن منی فرام آر کریئر بٹ آلسو مینٹل پیس. ہم نہ صرف اپنی جو ہوتی ہے کیا کہتے ہیں اس کو شعبہ ہوتا ہے ہمارا, اس سے نہ صرف ہم پیسے کماتے ہیں بلکہ ہم کیا کرتے ہیں, ہم ساتھ میں ذہنی سکون, میں نے جیسا کہ تھوڑی دیر پہلے بتایا, اور اطمینان حاصل کرتے ہیں. لہٰذا یہ اہم ہے کہ ہم ہر فیلڈ کے اندر اسے کریئر کو چوز کرنے سے پہلے ہمیں پتہ ہو کہ اس کا کیا اسکوپ ہے. اے بزنس دیٹ میکس نتھنگ بٹ منی از اے پور بزنس. اور ساتھ میں نے ہنری فورڈ کی ایک کوٹیشن بھی یہاں پہ مینشن کی ہے کہ وہ کاروبار جس سے آپ کو صرف پیسہ ملتا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ کو نہ ذہن کا سکون ملتا ہے نہ عزت ملتی ہے. جیسے دیکھیں ڈاکوؤں کے پاس تھوڑا پیسہ ہوتا ہے یا غلط لوگوں کے پاس بلیک منی کتنی زیادہ ہوتی ہے, لیکن اس منی کا کیا فائدہ کہ جو آپ کو سکون نہ دے سکے, آپ کو آپ کے ذہنی اطمینان کا سبب نہ ہو. ٹھیک ہے, آپ ساری زندگی بھاگتے ہوئے گزار دیں. تو ایسا بزنس از اے پور بزنس. ایسا بزنس کیا ہے, پور قسم کا بزنس ہے. اس کے بعد کوسچن نمبر 5 ہے ہمارے پاس. از دیر اینی نیڈ آف پراپر کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ, وائی. کیا یہاں پہ ایسی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے, اور کیوں ضرورت ہے؟ یس, دیر شوڈ بی اے پراپر کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ. یہاں پہ پراپر کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, دس ہائی لائٹس, یہ ظاہر کرتا ہے دا امپورٹنس آف فل ٹائم کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ. ٹھیک ہے, ایٹ دا اسکول لیول, اسکول لیول پر آپ کے پاس فل ٹائم جو ہے وہ کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, دا فنکشن آف دس ڈپارٹمنٹ شوڈ بی ٹو ڈٹرمائن. اس کا کام کیا ہوتا ہے اس ڈپارٹمنٹ کا؟ اگر کریئر کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ ہو تو اس کا کام یہ ہے کہ وہ پتہ چلائے کہ شخصیت بچے کی کیسی ہے. ٹو آبزرو اینڈ اینالائز, اس کا مشاہدہ کرے اور اینالائز کرے. دیئر انٹرسٹ, ان کے انٹرسٹ کس چیز میں ہے, ان کی دلچسپی کس چیز میں ہے, اور انہیں سجیسٹ کرے, انہیں تجویز دیں سوٹیبل کریئرس کے اکارڈنگ ٹو دیئر ایپٹیٹیوڈ, ان کے رجحانات کے مطابق. جیسے کہ ڈاکٹر گیانی کیا کہتے ہیں, دا مور یو نو اباؤٹ یور برین, زیادہ آپ اپنے دماغ کے بارے میں جانو گے, دا مور یو کین یوٹیلائز یور برین, آپ اپنے دماغ کو زیادہ اچھے سے استعمال کر سکتے ہو. اگر آپ کو اب یہ پتہ ہے کہ آپ کا دماغ کون سی چیز کو پسند کرتا ہے یا آپ کے دماغ کے اندر کیا کیپیبلٹی موجود ہے, آپ کن چیزوں کو لائک کرتے ہو. اور دیکھیں ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ پوٹینشیل رکھا ہوا ہے, تو اگر وہ ہمیں پوٹینشیل پتہ ہوگا تو ہم اچھے سے کام کر سکیں گے. کوسچن نمبر 5 ہے, 5 ہمارے ریڈی کر چکے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم نے 6 کی طرف چلنا ہے. ٹھیک ہے, کوسچن نمبر 6 ہے, ہاؤ کین کریئر کاؤنسلرز ہیلپ دا ینگ پیپل. ینگ پیپل کی جو نوجوان نسل ہیں وہ کریئر کاؤنسلر سے کس طرح سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ کریئر کاؤنسلرز کین ہیلپ دا ینگ پیپل ٹو چوز دا بیسٹ کریئر. وہ انہیں ایک تو اچھا کریئر دیں گے. ٹھیک ہے, کریئر کاؤنسلرز آر جنرلی ویل انفارمڈ اباؤٹ دا لیٹسٹ ٹرینڈز. انہیں پتہ ہوتا ہے کہ جدید کون سا رجحان زیادہ مارکیٹ میں آنے والا ہے. دی کین پلے اے کی رول ان گائیڈنگ دا یوتھ ٹورڈز دا ریوارڈنگ پروفیشن, اور انہیں ریوارڈنگ پروفیشن کی طرف وہ رجحان دلوا سکتے ہیں, انہیں گائیڈ کر سکتے ہیں. وچ کریئر ڈو یو وانٹ ٹو آپٹ فار, گیو ریزن. کون سا کریئر ہے جو آپ چوز کرنا چاہو گے اور اس کی وجہ بتائیں. آئی وانٹ ٹو بیکم اے ڈاکٹر, میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں. آفٹر کنسلٹنگ مائی پیرنٹس اینڈ ٹیچر, میں اپنے, آپ یہاں پہ دیکھیے اپنی چوائس کی کوئی چیز لکھ سکتے ہیں, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, لیکن یہاں پہ ہم ایک سیمپلنگ کے طور پر آپ باقی ساری لائنیں یہی لکھیں. ڈاکٹر کی جگہ آپ جو پروفیشن چوز کرنا چاہتے ہیں وہ لکھ لیں. آفٹر کنسلٹنگ یعنی مشورہ کرنے کے بعد میرے امی ابو سے, آئی ہیو چوزن دس فیلڈ فار می,
میں نے اپنے لیے اس فیلڈ کا انتخاب کیا. آئی تھنک آئی ہیو گڈ گرپ آن دا سائنس سبجیکٹ، اور میں سوچتی ہوں کہ میری سائنس کے اوپر اچھی کمانڈ ہے، اچھی گرفت ہے. دیٹ از وائی آئی چوز دس پروفیشن. میں نے اس پروفیشن کا انتخاب کیا. دس پروفیشن از اے نوبل پروفیشن، اور یہ پروفیشن نوبل پروفیشن ہے. تو یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا. ہوپ سو کہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کو جو ہے آپ کے لیے آسانی بھی ہوئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.